پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیونکہ آج 10 جون 2020 تاریخ ہے اور کلاس نویں کا لیسن ہم پڑھنے جا رہے ہیں. ہمارا ٹاپک جو ہے, ہمارا جو لیسن ہے چیپٹر, وہ ہے فلوٹیشن. اور اس میں ہم نے ٹاپک چنا ہے آرکیمیڈیز پرنسپل. آرکیمیڈیز پرنسپل یہ ایک اصول ہے جو ایک سائنٹسٹ نے دیا ہے جس کا نام ہے آرکیمیڈس یا آرشمیڈس. اس کے مطابق کیا ہے, وین اے باڈی از امرسڈ ان اے لکوڈ اٹ سفرز اے لاس آف weight. When a body is immersed in a liquid, it suffers a loss of weight equal to the weight of the liquid displaced by the body. Iska matlab ye hai, اگر ہم کسی چیز کو کسی لکوڈ میں, پانی میں ڈالیں گے, اس کا جو وزن ہے وہ کم ہو جاتا ہے. اس کا وزن اتنا کم ہو جاتا ہے جتنا کہ یہ جو پانی ہے یا کوئی لکوڈ ہے وہ ڈسپلیس کرے, جتنی جگہ یہ پانی میں لے اور وہ پانی جو ادھر ادھر دور ہو جائے. اس پانی کا وزن کیا ہے, اس لکوڈ کا وزن ہے اتنا ہی اس چیز کا وزن کم ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر ہم ایک بیکر لے لیں گے, اس میں ہم پانی ڈالیں گے اپ ٹو دا بریم واٹر, اور اس میں کیا کریں گے, اس میں ہم ایک دھاگے سے ایک چھوٹا کنکر ڈالیں گے. اس دھاگے کی وجہ سے جو ہم اس میں ڈالیں گے یہ کینکر, اور لازمی طور پر جو پانی ہے یہ اپ ٹو دا برم ہے, یہ بالکل بھرا ہوا ہے یہ بیکر, اور یہ پانی نیچے گر جائے گا جب ہم اس میں یہ کینکر ڈالیں گے. اس کے لیے ہم نے ایک یہاں رکھا ہے ڈش, اور یہ پانی اس ڈش میں جمع ہو جائے گا. اگر ہم سپرنگ بیلنس کی مدد سے یہاں یہ ڈالیں گے, پہلے فرض کرو اس کا وزن 5 گرام ہوگا. جب ہم نے اس کو پانی میں ڈالا تو اس کا وزن کم ہو گیا اور یہ صرف 3 گرام رہ گیا. اب جو پانی اس نے ڈسپلیس کیا ہے, جو ہم نے دوسرے اس ڈش میں لے لیا, اگر ہم اس پانی کا وزن دیکھیں گے, اس پانی کا وزن کیا ہوگا, وہ 2 گرامز ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پانی یہاں سے نیچے گیا اس پانی کا وزن کتنا ہے, 2 گرام, اور جو یہ کنکر ہم نے اس میں ڈالا اس کا وزن 5 گرام تھا اور بعد میں 3 گرام رہ گیا. اس کا مطلب جو پانی کا وزن ہے وہی وزن اس چیز کا کم ہو گیا. تبھی ہم بولتے ہیں when a body is immersed in a liquid it suffers a loss of weight. جب ہم کسی چیز کو پانی میں ڈبو دیتے ہیں تو اس کا وزن کم ہو جاتا ہے. وہ وزن کتنا کم ہو جاتا ہے, equal to the weight of the liquid, وہ اس لکوڈ کے برابر ہوتا ہے جو لکوڈ ڈسپلیس ہوتا ہے اس چیز کو پانی میں ڈالنے میں. لہذا یہی اصول ہم نے آج پڑھا جس کا نام ہے آرکیمیڈیز پرنسپل. یہ ہمیں اس چیپٹر میں آتا ہے فلوٹیشن. لہذا امید ہے کہ بچوں آپ نے یہ پوری طرح سے سمجھ چکا ہوگا. باقی رسم